अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के निशान को दबाएं। हम आपके लिए ऐसी घोड़ों के मुतालिक अच्छी अच्छी वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। सलीम खान तरीन पाकिस्तान रेंजर दे अच्छा मेला ऑर्गेनाइज करा दे फातिमा फर्टिलाइजर दे मुआवनत दे माशाल्लाह शाबाश और मुबले 500 रुपए आप सलबदाई चौधरी अमजद अमीद भट्टी एसपी पाकिस्तान रेंजर सर थैंक यू। सर्कल ऑफिसर फातिमा फर्टिलाइजर भाई ढोली ढोल बंद करो ढोली तिलावत कलामे पाक होने लगी ढोली ढोल जरा बंद करो जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मुअज्जिज सवारान सबान मुअज्जिजीन इलाका मुअज्जिज मेहमानान गिरामी आई दी तकरीब दा बाकायदा आगाज तिलावत कुरान मजीद तो शुरू हो रहा है। हाफिज मोहम्मद इमरान साहब नो इल्तिमास है कि माइक ते तशरीफ लेन और तिलावत कुरान मजीद बयान फरमान। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अतई الكوثر فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ما شاء الله جزاك الله तिलावत कलाम पाक तो बाद नजराना अकीदत बहुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। खुदा है जाकिर मेरे नबी का कभी भी ये जिक्र कम न होगा। खुदा है जाकिर मेरे नबी का कभी भी ये जिक्र कम न होगा। अजल से मेरे नबी की महफिल सजी हुई है सजी रहेगी नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह फलक नजारा जमी की बहारों फलक नजारों जमी की बहारों सब ईदे मनाओ हजूरा गए हैं उठो गम के मारो उठो बेसहारो उठो गम के मारो उठो बेसहारो सब ईद मनाओ हजूर आ गए हैं सुल ताल आया अरे बादशाह हो अरे कजकला हो निगाहें झुकाओ हजूर आ गए हैं
نظاروں زمین کے بہاروں سب عید مناؤ حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ خدا بے نیاز بڑا بے مثال جویں کرنا چاہے اویں کر چھڑیندا ہے خدا بے نیاز بڑا بے مثال جویں کرنا چاہے اویں کر چھڑیندا ہے کناں نوں او مچھراں دے کولوں مریندا ہے کناں دی اگے حفاظت کریندا ہے نہ دیوے تا دارے جہاں شہنشاہ نو دیواوے نہ پارس تو روٹی دا ٹکڑا جے دیمن تے آوے تے لہر اب گلے جو پتھراں دے اندر بھی کیڑے پلیندا ہے موجود سواران سوان ریگولر نے زبان شروع ہو رہی قومی ترانہ جس کے ادب میں تمام حضرات سے درخواست ہے بعد اب کھڑے ہو جائیں شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار ہم بے کسوں کی کشتی یا رب تیرے حوالے تیرا ہی آسرا ہے دونوں جہان والے کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کے میرے مالک تیری مرضی جدھر چاہے ادھر کر دے میں ڈاکٹر فاروق صاحب کو درخواست کراں گا کہ محک تے تشریف لے آن اور اگلے روز دے بارے ذرا سوار نو آگاہ کرے بہت شکریہ حیدری صاحب میں خوش آمدید کہتا ہوں تمام سواران حضرات کو جس طرح کے آپ کو اس چیز کا علم ہے کہ آج اور ہاں جی تو نیزہ بازی کا اصولوں تو آپ نے تین دن کی ہے لیکن ہمارا چوتھا دن ہے اور ہم نے آج آپ کو نیزہ بازی اسی طرح سے کر کے دکھانی ہے حیدری صاحب اور میں نے جو انٹرنیشنل رول ہے کہ آپ کو 7 سیکنڈ میں بھاگنا ہوگا 7 سیکنڈ کے بعد سیکنڈ وارننگ 2 سیکنڈ اوپر دیے جائیں گے اس کے بعد آپ کا ایک نمبر کٹ جائے گا پھر نہ کہیے گا آپ نے ریگولر نیزہ بازی کرنی ہے سواران حضرات جو میرے سامنے بھی کھڑے ہیں دوسرے بھی یہ اوور ٹریک گھوڑے کو وارم اپ کرنے کے لیے بنایا گیا اگر آپ نے گھوڑے کھڑے کرنے تو اس کے پیچھے دیکھیں نا رینجر نے بھی کھڑے کیے ہیں سب نے کیے ہیں یہ شاہین کلاب کے گھوڑے دیکھیں جی پیچھے کھڑے ہیں کچھ لوگ ان کے سامنے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں کچھ سائز بیٹھ جاتے ہیں آپ نے اس ڈسپلن کو مینٹین کرنا ہے وگرنا یہ دیکھیں ادھر کوئی گزر نہیں سکتا گزر ادھر بھی کوئی نہیں سکے گا ابھی پانی اور روٹاویٹر ڈال کے پانی ڈال دیا جائے گا یہ جگہ کھڑے ہونے کے لیے نہیں یہ ڈسٹربنس کریٹ کرتی ہے رائڈر کے لیے اور اینڈ پوائنٹ پہ تمام رائڈر کھڑے ہوتے ہیں گھوڑے لے کے کتنے افسوس کی بات ہے کہ آپ نے ڈسپلن لوگوں کو بتانا ہے ان عوام کو بتانا ہے جو ارد گرد کھڑے آپ کو واچ کر رہے ہیں دیکھ رہے ہیں آپ ان کے آئیڈیل ہیں تو میری آپ سے بڑی مؤدبانہ گزارش ہوگی اپیل ہوگی کہ آج آپ ڈسپلن مینٹین کریں گے اور آپ حیدری صاحب سے یہ اعتراض نہیں کریں گے جی آپ نے ہمیں آپ سیکنڈ کال کر دی ہے اس کے بعد آپ ایک نمبر کاٹا گیا ہے یہ آج ہوگا اسی طرح سے پڑتالی شروع ہونے لگی ہے جہاں سے یہ ختم ہوئی تھی
ہوئی تھی, بارش کے دوران اگر کچھ ہوا ہے تو وہ اپیل کریں گے ججز اپیل کمیٹی کو, لیکن نیزہ بازی وہیں سے شروع ہوگی. پڑتالی پہ اونچے نمبر آگے جا رہا ہے, فائنل پڑتالی پہ ہو رہا ہے, اور جیسے یہ کمپلیٹ ہوگا تو اگلا راؤنڈ. اور ہمارا یہ کوشش ہے کہ جیسے کہ فیڈریشن نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ تین ہم ایونٹ کروائیں, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یا تو پیسے یہیں رہ جائیں آپ کے انعامات کے, یا یہ واپس لے جائیں. تو میری خواہش یہ ہوگی کہ آپ تیسرا جو ایونٹ ہے اس کو بھی کروانے کی کوشش کریں کسی طرح سے, سنگل فائل فائل انڈین فائل بھی اگر ہوتا ہے تو اس کے بے شمار قسم کے پرائز ہیں. میری خواہش ہوگی کہ رائڈرز کو یہ ملے, آپ نے تین چار دن یہاں گزارے ہیں, یہ آپ کے ڈسپلن پہ منحصر ہے. دوسرا جس جگہ پہ پکارا جائے گا, جس پہ آپ کی سبز جھنڈی ہوگی رائڈر ادھر بھاگے گا, ورنہ اس کا نمبر کٹے گا. اسی طرح سیکشن نیزہ بازی میں اوور دو ٹریک بنیں گے, جس ٹریک پہ وہ حیدری صاحب بتا دیں گے ٹریک ٹو ٹریک ون, اس پہ آپ کا بھاگنا لازمی ہوگا, ورنہ آپ اس پہ نمبر آپ کے کٹیں گے, آپ اسکریچ ہو جائیں گے. اور پھر آپ نہ کہیے گا, ڈسپلن پروفیشنلزم کا حصہ ہوتا ہے. جی میں نے ابھی سردار صاحب کو بھی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتا دیا ہے کہ کچھ لوگ آڑی پہ بھاگے تھے تیسرے راؤنڈ کے لیے, ہم نے صاحبزادہ بہادر عزیز صاحب سے خصوصی ریکویسٹ کی تھی, انہوں نے بڑی مہربانی کی, انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی آپ اس کو ڈسمس کریں اور پڑتالی پہ چلے جائیں. تو اگر بارش کی وجہ سے اس کو جب شارٹ کیا گیا, جو آڑی والے ہیں جو بھاگ چکے ہیں وہ پڑتالی پہ چلے گئے ہوئے ہیں. یہ میں آپ کو میرا خیال ہے آج چھٹی دفعہ بتا رہا ہوں, دو دفعہ کل فون پہ, آج اس طرح کچھ اور بتاتے ہیں. میں نے ایک چیز اور بتا دوں سردار صاحب کے حوالے سے ہی, میں نے کل ایک اناؤنسمنٹ کی تھی کہ تین ججز بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت, مجھے فتح شیر جویا صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میاں انور صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ملک سکندر ٹوانا صاحب بیٹھے ہیں, کرنل طارق صاحب ہیں. تو یہاں پہ اگر آپ کو کوئی بندہ بتاتا ہے تو اس پہ یقین کیجئے گا. جیسے لوگوں کے بتانے پہ آپ نے کل کہہ دیا جی کینسل ہو گئی ہے نیزہ بازی, ایسا نہیں ہوتا. ججز اناؤنس کہتے ہیں اور حیدری اس کی اناؤنسمنٹ کرتے ہیں, پھر فیصلہ ہوتا ہے. تو یہ بات ذرا کلیئر رکھیے گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ. شکریہ جناب چودھری سارنگ نجیب خان بھٹی صاحب, فیڈرل چیئرمین برائے قومی کمیشن مذہبی امور حکومت پاکستان, جناب ڈاکٹر فاروق احمد صاحب اور عابد خان ترین صاحب کے اچھے جشن تے مبارکباد, 500 روپیہ اوسرا دائی, حاجی ملک محمد رفیق نئی صاحب فیڈریشن کے اچھے انتظامات تے 500 روپیہ اوسرا دائی. شکریہ جناب چودھری امجد امید بھٹی صاحب, سابق ایس پی پاکستان رینجر, فیڈرل دے فیڈریشن دے اچھے انتظامات تے اچھا میلہ کنویر کرن تے 500 روپیہ اوسرا دائی. موزے مہمان گرامی جناب جی تشریف آوری دا بے حد شکریہ. میجر رانا فتح شیر خان جوئیے صاحب سابق آئی جی بلوچستان, ماشاءاللہ فیڈریشن دے اچھے انتظامات تے مبلغ 1000 روپیہ اوسرا دائی, پوری ٹیم نو مبارکباد. میاں صاحب یہ ریگولر لسٹ دے یہاں سے شروع کرنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. موزے سواران سبان کلب نمبر 8 تو آئی ریگولر نیزہ بازی شروع ہو رہی.
سراجیا قطبیا قادریا فخر جہاں ٹینٹ پیکنگ کلب آف پاکستان بانی کلب حضرت خواجہ فخر جہاں رحمت اللہ علیہ دربار مانی شریف ضلع جھنگ زیر صدارت خواجہ محمد ناصر الدین قادری دربار مانی شریف جھنگ زیر سرپرستی صاحبزادہ خواجہ غلام معین الدین دربار مانی شریف جھنگ جی فرسٹ رائڈر کلب دے پریزیڈنٹ صاحبزادہ خواجہ محمد علاء الدین دربار عالیہ مانی شریف ضلع جھنگ جی بسم اللہ جی سبا جھنڈی پہ دوڑنا ضروری فرسٹ رائڈر آئے جی بسم اللہ آغاز تو بسم اللہ انجام خدا جانے فرسٹ رائڈر جی ماشاءاللہ مار ساجد اقبال برال آف ڈھینگا والا ضلع فیصل آباد سوار نمبر دو جی زندہ باد فرسٹ کال سوار ہے جی بہت خوب مار ساجد اقبال برال مس ہارڈ رائڈر مار مدر اقبال برال آف ڈھینگا والا فیصل آباد مار مدر اقبال برال میر صاحب نو نمبر کلب کون سا ہے کھرل اینڈ جج کلب مسوے جی پہلا کلب مکمل جی محمدی حیدری کھرل اینڈ جج ٹینٹ پیکنگ کلب آف پاکستان زیر سرپرستی حضرت پیر بابا صالح محمد شاہ نے پکارا فیصل آباد پریزیڈنٹ میاں محمد نواز شاہ نے پکارا فیصل آباد وائس پریزیڈنٹ مخدوم سید اخلاق گیلانی بغداد شریف ضلع خانیوال ماشاءاللہ بہت اچھا کلب ٹیم کوچ ہرائے منشا خان کھرل آپ مکوانا ضلع فیصل آباد گھوڑا غلام مرتجل میجر رانا فتح شیخ جو یہ سب ذرا توجہ فرمائے بیسٹ ہارس اینڈ بیسٹ رائڈر گھوڑا غلام مرتجل ہرائے محمد منشا خان کھرل بسم اللہ آئے جی بہت خوب بہت ہی اچھا نیز آباد گھوڑا ماشاءاللہ بہت خوب تالیاں نمبر چھ نمبر ویل ڈن ایل ای ایف 7908 یہ گاڑی کا ڈرائیور یا مالک آواز سنتے ہیں تو پلیز گاڑی موو کریں سیکنڈ رائڈر چودھری غلام عباس بڑیچ چک نمبر 123 جڑا والا فیصل آباد گھوڑا نوکر صحابہ کرام دا بیسٹ ہارس اینڈ بیسٹ رائڈر کرنل طارق سے دا ہارس نیم از نوکر صحابہ کرام دا ویل ڈن بہت خوب ماشاءاللہ مسوے الحاج میاں محمد انور گجر چک 444 کا بے سمندری انٹرنیشنل جج نیز آبادی ماشاءاللہ میلے دی اچھی اوپننگ اچھی کمیٹی اچھے گراؤنڈ اچھا ڈسپلن ماشاءاللہ تمام فیڈریشن نو مبارکباد اور رائے منشا خان کھرل صاحب دی کامیابی تے 500 روپے اس لفظائی جی رانا محمد نواز اے ایس آئی پنجاب پولیس جڑا والا فیصل آباد فیڈریشن اور زرعی یونیورسٹی تمام انتظامیہ مبارکباد دے مستحق آیا جی گھوڑا لاڈلا رانا محمد نواز خان ای ایس آئی پنجاب پولیس جڑا والا ویری گڈ پولیس کامیاب زندہ باد جی میاں صاحب کلب نمبر 10 دو کامیاب ہوئے کلب نمبر 10 نیچ فرینڈز نیز آباد کلب آف پاکستان ضلع خوشاب سرپرست اعلی حاجی ملک محمد رفیق نیچ آف خوشاب پریزیڈنٹ حاجی ملک محمد اشرف کمان چیئرمین میونسپل کمیٹی جور آباد وائس پریزیڈنٹ ڈاکٹر ملک محمد شفیق نیچ ایم بی بی ایس پنجاب جی ٹیم کیپٹن ملک انجینئر ملک عدیل کامران نیچ آف خوشاب گھوڑا مشکا یو ٹو انجینئر صاحب دور ہے ویری گڈ بسم اللہ اچھی جامان انجینئر ملک عدیل کامران نیچ آف خوشاب گھوڑا مشکا یو ٹو
نو محمد مہران آف عاقل شاہ ضلع سرگودا گھوڑا مشکا المرتجس پیر سید